وحدثنا مسدد حدثنا أبو عوانة زيد بن جبير قال سمعت ابن عمر رضي الله عنهما يقول حدثتني إحدى نسوة النبي صلى الله عليه وسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم يقتل المحرم. وحدثني أصبغ بن فرج قال أخبرني عبد الله بن وهب عن يونس بن شهاب عن سالم قال قال عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قالت حفصة رضي الله عنها قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خمس من الدواب لا حرج على من قتلهن: الغراب والفداء والبقرة والأقرب والكلب العقور. اس پر اشکال ہے پھر تو بہتر مینڈک کو بھی قتل کرو، حالانکہ امام مالک کے نزدیک کون ہو عدو، احناف کے نزدیک کون ہو منصوصا او کون ہو عدو. منصوص نسل پر یہ نہیں دیکھیں گے کہ عدو ہے یا نہیں، کیسے فارہ ہے غراب ہے حدا ہے اس کو قتل کرتے ہیں، اور یا کون ہو عدو شکار اس کو کہتے ہیں جو شکار ہو اور موذی ہو. ما یبتدئ بالضرر، جو ضرر کو شروع کرے تو اس کو قتل کر سکتے ہیں، جیسے شیر ہو یا ثعلب ہو. اور اگر وہ ابتدا بے ضرر نہ کرے بلکہ اپنے راستے پر جا رہا ہے تو اس کو قتل نہیں کرے گا. پھر یہاں تین چیزوں کو ذکر کرتے ہیں، ایک کو تخریج المناط کہتے ہیں، دوسرے کو تنقیب المناط کہتے ہیں، تیسرے کو تنقیب المناط، اور تیسرے کو کہتے ہیں تطبیق المناط، یعنی علت کو فٹ کرنا. تحقیق المناط اور تطبیق المناط، مناط میم علت کو کہتے ہیں. تو تخریج المناط کا مطلب ہے استخراج العلل، یہ بھی علت بن سکتی ہے یہ بھی بن سکتی ہے، اور تخریج المناط کے بعد تنقیح المناط، اس کے معنی ہے انتخاب العلت، کون سی علت کو منتخب کرے. تحقیق المناط کے معنی ہے تطبیق، اس کو تطبیق کرنا کہ فلان چیز میں یہ علت پائی جاتی ہے یا نہیں. تو تخریج المناط کا طریقہ یہ ہے کہ علت مثلا کون ہو غیر معقول، یہ بھی علت بن سکتا ہے، کون ہو عدو، یہ بھی، کون ہو موزین، یہ بھی. تو آپ انتخاب کریں گے. دوسرے مرحلے پر تنقیح المناط یعنی انتخاب کہ کون ہو غیر معقول، یہ تو علت نہیں ہے اس لیے کہ یہ وفد میں موجود ہے اور اس کو قتل نہیں کرتے. پھر تیسرا مرحلہ ہے تحقیق المناط یا تطبیق المناط، موجود ہے اس میں یا موجود نہیں ہے، مثلاً لومڑی ہے فوکس، اس کو قتل کر سکتے ہیں یا نہیں. قتل نہیں کر سکتے اس لیے کہ وہ ابتدا بے ضرر نہیں کرتا اکثر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خمس من الدواء فرمایا، اس کے آخر میں یہ الفاظ ہے کہ وہ کیا چیزیں ہیں: الغراب والحداء، چیل فارہ مشہور ہے، والعقرب اور کلب العقل کلب العقور، اور دوسری روایات میں ذئب کا بھی ذکر ہے، نمر کا بھی ذکر ہے، حیت کا بھی ذکر ہے، السبع العادی وہ درندہ جو حملہ کرتا ہے، ان سب کا ذکر ہے، ان سب کو قتل کر سکتا ہے. پھر غراب کی تین قسمیں ہیں، ایک وہ غراب ہے آکل الحبوب جو صرف اناج کھاتا ہے، اس کا کھانا حلال ہے. نمبر دو آکل الجیفت جو مردار کھاتا ہے، حرام ہے. نمبر تین المخترط جو اناج
جو گوٹ بھی کھاتا ہے اور گندگی بھی کھاتا ہے، طرفین کے نزدیک حلال ہے، امام ابو یوسف کے نزدیک حرام ہے۔ حدثنا يحيى بن سليمان حدثنا ابن وهب اخبرني يونس عن ابن شهاب عن عروه عن عائشه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: خمس من الدواب كلهن فاسق. فاسق كما الدم ايذاء پہنچاتا ہے. يقتن في الحرم غراب حداء عقرب فار كلب عبور. عام کتا نہیں ہے بلکہ وہ کتا جو حملہ کرتا ہے، زخمی کرتا ہے. اب یہاں اگر کلب عقور ہے تو وہ جو علت ہے متعدی ہو گئی. علت کیا ہے؟ کون ہو عدواً و موذیاً ہے. اگر کلب غیر عقور ہے تو وہ علت متعدی نہیں ہوئی. اور ایک قیاس ہے، قیاس کہتے ہیں غیر منصوص کو، منصوص منصوص کا حکم غیر منصوص کی طرف لانا، یہ قیاس ہے. حدثنا عمر بن حفصن قال يا حدثني ابي حدثنا الاحمد حدثنا ابراهيم عن الاسود عن عبد الله. فاذا نحن مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في غار بما نزلت عليه والمرسلات فانه لا يتلوها رسول الله صلى الله عليه وسلم ايات فرعته. لأتلقاها اور میں سیکھ رہا تھا سورت کو من فیہ ان کی منہ سے، حضرت کی منہ سے. فإن نفعہ لرطب بها اور ان کا منہ تازہ تھا بها ان کلمات کے ساتھ. اذ وثبت علینا حیۃ جمپ لگایا سانپ. فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم اقتلوها. یہ محل ترجمہ، قتل کرو اس لیے کہ موذی ہے اور منا ہے حرم ہے، حرم کے اندر. اقتدرناها ہم اس کی طرف دوڑنے لگے. فذهبت. فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم وقیت شرکم کما وقیتم شرہا. وہ تمہارے حملے سے محفوظ، تم اس کے شر سے محفوظ. امام بخاری فرماتے ہیں انما اردنا بهذا، اس حدیث کے لانے کا مقصد یہ ہے کہ منا حرم ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حیہ کو قتل کرو کیونکہ وہ موذی ہے اور سامنے ہے. حدثنا اسماعیل حدثنا مالک عن ابن شہاب عن عروہ بن زبیر عن عائشہ زوج النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال للوزغ، وزغ کے بارے میں، چھپکلی گرگٹ سب کو وزغ کہتے ہیں، کہتے ہیں اس نے بیت المقدس کو جلایا تھا. توبہ، جب بیت المقدس کو لوگوں نے جلایا تھا تو کانت تنفخو، تو یہ اوزاق اس میں پھونکتے رہے، اس کی طبیعت میں ضرر ہے. ویسے پوری اپنی جگہ اپنے باپ میں آئے گا انشاءاللہ، جہاں مصنف حیوانات کا لکھا وہاں اس کی تفصیل آئے گی. فلم اسمعہ، یہ کلمہ میں نے نہیں سنا. یہ فویسق میں جو تصغیر ہے، یہ تصغیر تحقیر کے لیے ہے، یعنی حقیر قسم کا موذی جانور ہے. حرم کے درخت کو نہیں کاٹنا چاہیے. محبت اس کی چار قسمیں ہیں، نابت اور منبت. جو نابت ہے تو ما یکون من جنس نابت و ما یکون من جنس المنبت. نابت خود بخود اگا ہے، من جنس نابت ہے یا من جنس المنبت جس کو لوگ اگاتے ہیں. پھر منبت اس کی دو قسمیں ہیں، ایک وہ منبت ہے من جنس نابت جو خود بخود اگتا ہے لیکن ہم نے اگایا، اور ایک وہ منبت ہے جو من جنس نابت نہیں، من جنس منبت ہے جس کو لوگ اگاتے ہیں.
فرماتے ہیں کہ یہ جو منبت ہے اس کو کاٹ سکتے ہیں کیونکہ منبت نے ہم نے اگایا خلاف لمالک امام مالک کی نزدیک نہیں کاٹ سکتے لکون ہی من جنس نابت کیونکہ وہ نابت کی قسم ہے یا مثلا تفاح نابت ہے خود بخود تفاح اگا ہے اس کو کاٹ سکتے ہیں لکون ہی تفاح اور نہیں کاٹ سکتے ہیں عند احمد امام احمد کے نزدیک نہیں کاٹ سکتے لکون ہی نابت کیونکہ خود بخود اگا ہے تو یہ جو اختلاف ہے اس کا خلاصہ آپ کے سامنے آیا نابت اور منبت میں جو اختلاف ہے تو اگر منبت ہے تو من جنس نابت ہے تو امام مالک کے نزدیک اس کو نہیں کاٹ سکتے یا وہ کون ہی من جنس نابت ہے تفاح ہے اور خود بخود اگا ہے تو اس کو کاٹ سکتے ہیں لکھون ہی تفاح خود نہیں کاٹ سکتے ہیں عند احمد امام احمد کے نزدیک لکھون ہی نابت اللہ نے اگایا ہے اسی طرح یابس ہو تو اس کو کاٹ سکتے ہیں لکھونے ہی یابس ثلاثہ کے نزدیک جانوروں کو چرا سکتے ہیں حرم میں لا عندنا ہماری نزدیک نہیں جلا نہیں کر سکتے نہیں چرا سکتے احناف کی نزدیک امام مالک کی نزدیک مسواک کاٹ سکتے ہیں خلافا للائمۃ الثلاثہ میں ثلاثہ کا اختلاف ہے جانوروں کو چرا سکتے ہیں امام شافعی رحمہ اللہ کی نزدیک لا یعضد شجر الحرم ابن عباس نے عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم لا یعضد شوکہ کان بیدار درخت حدثنا قطعبہ حدثنا اللہ یہ حدیث گزر چکی ہے پڑھ وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن سعيد بن ابي سعيد المقبوري عن ابي شريح العدوي انه قال لعمر بن سعيد وهو يبعث البعوث الى مكة اذن لي ايها الامير احدثك قول قام به رسول الله صلى الله عليه وسلم الغد من يوم الفتح فسمعته اذناي ووعاه قلبي وابصرته عيناي حين تكلم به انه حمد الله واثنى عليه ثم قال ان مكة حرمها الله ولم يحرمها الناس فلا يحل لامرئ يؤمن بالله واليوم الآخر أن يسفك بها دما ولا يعذر بها شجرة فإن أحد ترخص لقتال رسول الله صلى الله عليه وسلم فقولوا له إن الله أذن لرسوله ولم يأذن لكم وإنما أذن لي ساعة من نهار وقد عادت حرمتها اليوم كحرمتها بالأمس وليبلغ الشاهد الغائبة فقيل لأبي شريح ما قال لك عمر قال أنا أعلم بذلك منك يا أبا شريح إن الحرم لا يؤذ عاصيا ولا فارا بدم ولا فارا بخربة قال أبو عبد الله خربة بلية یہ حدیث پہلے گزر چکی ہے اور اس میں یہ بھی پہلے گزر چکا ہے کہ اگر کسی نے حرم سے باہر کسی کو قتل کیا اور حرم کے اندر آیا تو احناف کے نزدیک اس کو مجبور کیا جائے گا علی الاخراج تاکہ نکل جائے لیکن اندر اس سے قصاص نہیں لے سکتے اور امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک اندر قصاص لے سکتے ہیں اس لیے کہ ان الحرم لا یعید عاصیا ہے اور اگر کسی نے حرم میں کسی کو قتل کیا تو حرم میں اس کو قتل کیا جائے گا بالاتفاق کیونکہ حرم کے اندر جرم ہے یا اگر کسی نے حرم کے اندر چوری کی تو حرم کے اندر اس کا ہاتھ کاٹا جائے گا کیونکہ حرم کے اندر جرم کیا ہے باہر نہیں کیا ہے اور اگر کسی نے کسی کا ہاتھ کاٹا حرم میں ہو یا حرم سے باہر ہو تو حرم کے اندر اس کا ہاتھ کاٹا جائے گا لأن الاطراف کل اموالے کیونکہ اطراف اموال کی طرح ہے جیسے مال چھینا جا سکتا ہے کسی سے اپنا حق تو اسی طرح ہاتھ بھی لے سکتے ہیں اور کاٹ سکتے ہیں تو خلاصہ یہ ہے کہ اگر حد والا کام
والقصاص والا کام باہر کرے اور اندر آئے تو اس میں اختلاف ہے. احناف کی نزدیک یخرج اور شافعیہ وغیرہ کی نزدیک یختص قصاص لیا جائے گا. اور اس پر اتفاق ہے کہ اگر حرم کے اندر کسی کو قتل کیا یا حرم میں کسی کا ہاتھ کاٹا یا باہر ہاتھ کاٹا اور حرم میں آیا تو اس کا ہاتھ کاٹا جائے گا, کیونکہ ہاتھ پاؤں بمنزلت الاموال ہے. پھر یہاں یہ کہ ابو شریف سے کہا کہ عمر نے کیا کہا, تو عمر نے کہا انا اعلم بذلک منک, میں تم سے زیادہ جانتا ہوں. ابو شریف نے کہا نہیں, انا کنت شاہدا وکنت غائبا, میں حاضر تھا آپ موجود نہیں تھے, آپ تابعی ہیں میں صحابی ہوں. وقد امرنا ان یبلغ الشاہد الغائب, اور ہم کو یہ حکم ہے کہ حاضر غائب کو پہنچا دیں. اب یہاں ان مکہ حرمها اللہ ولم یحرمها الناس, مکہ کو اللہ تعالیٰ نے محترم بنایا, لوگوں نے محترم نہیں بنایا. اس سے احناف دلیل پکڑتے ہیں کہ دخول بغیر احرام کے جائز نہیں, کیونکہ احرام کے ساتھ داخل ہونا احترام کے قبیلے سے. اور محل ترجمہ یہ ہے ولا یعذز بها شجرۃ, درخت کو نہ کاٹے, اس درخت کو نہ کاٹے جو درخت خود بخود اگا ہے اور اس نوع میں سے ہے جو خود بخود اگتا ہے, تو اس کو نہیں کاٹنا چاہیے. اگر کسی نے اگایا ہے تو کاٹ سکتے ہیں, یا خود بخود اگا ہے لیکن لوگ اس کو اگاتے ہیں تو اس کو بھی کاٹ سکتے ہیں. اسی طرح اگر خود بخود پتے گر گئے تو ان پتوں سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. ہاں, پتوں کو اگر کاٹنا شروع کرے تو یہ جائز ہے یا ناجائز ہے, اس میں اختلاف ہے. یجوز قطع الاوراق خلافا لاحمد, پھر خربتن اور خربتن میں آپ کو بتایا خربتن ہو تو سرقتن کے معنی میں ہے, خربتن ہو تو فساد کے معنی میں ہے, جیسے مصنف نے بلیت مصیبت فساد. حرم لا ينفذ صید الحرم, اس کو نہ پگایا جائے, تو یہ کنایا ہے عن حرمت الصید, شکار کرنا حرام ہے. اب لا ينفذ, اس کے دو مطلب ہیں, ایک تو یہ ہے کہ شکار آگے آگے تم پیچھے پیچھے حاضر لا يجوز, دوسرا یہ ہے کہ شکار ایک جگہ بیٹھا ہے سائے میں اور تم گئے سائے پر بیٹھ گئے اور آگ کی وجہ سے شکار چلا گیا, یہ بھی مناسب, یہ بھی صحیح نہیں ہے. مثلا کبوتر بیٹھی ہوئی ہے سائے میں, آپ سائے میں بیٹھ گئی کبوتر چلا گیا, یہ بھی تنفیر ہے, نہیں ہونا چاہیے. اگر کسی نے شکار کو بگایا, جیسے کبوتر وغیرہ کو بگایا, اور بگانے کے درمیان وہ ہلاک ہوا تو اس پر تاوان ہوگا بگانے والے پر, اور اگر اس کو بھگایا یہاں تک کہ وہ اپنی جگہ کھڑا ہو گیا اس کے بعد ہلاک ہوا تاوان نہیں, کیونکہ پھر تنفیر منقطع ہو گئی, یعنی جو آپ اس کو بگا رہے تھے وہ ختم ہوا, وہ اپنی جگہ پر کھڑا ہو گیا اور پھر ہلاک ہو گئے. حدثنا محمد بن مسنا حدثنا عبد الوهاب, ابي قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الوهاب قال حدثنا خالد عن عكرمه عن ابن عباس رضي الله عنهما ان النبي صلى الله عليه وسلم قال ان الله حرم مكه فلم تحل لاحد قبلي ولا تحل لاحد بعدي, وانما احلت لي ساعه من نهار لا يقتلى خلاها ولا يؤذى شجرها ولا ينفر صيدها ولا يلتقط لقطها الا لمعرف. فقال العباس يا رسول الله الا الاذخر لصاغتنا وقبورنا, فقال إلا الإذخر. وان خالد عن إكرمة قال هل تدري ما لا ينفر صيدها, هو أي أن تنحيه من الظل. يعني أدنى درجة يه کہ تم اس کو سائے سے ہٹا دو اور اس کی جگہ پر بیٹھ جاؤ, یہ بھی صحیح نہیں. تنزل مکانہ,
أنزل مكانه. باب لا يحل القتال بمكة. مكة مكرمة میں قتال جائز نہیں ہے، لیکن اگر بغاوت کوئی کرے اور باغی ظالم بغاوت کرے تو پھر ان سے قتال جائز ہے، کیونکہ یہ دفاع ہے، قتال نہیں ہے. اور کسی طرح اگر مادون النفس ہے تو اس کا قصاص لیا جا سکتا ہے، جیسے میں نے بتایا ہاتھ کاٹا تو ہاتھ کا قصاص لیا کر سکتے ہیں. مادون النفس، ہاں اگر نفس ہو اور باہر کسی نے کیا تو اس کو یہ خرج باہر نکالا جائے گا. حدثنا عثمان بن ابی شیبہ، حدثنا جریر عن منصور عن مجاہد عن طاووس عن ابن عباس، کتاب العلم میں یہ روایات گزری ہیں. قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم یوم افتتح مکہ لا ہجرہ ولیکن جہاد ونیت، ونیت الجہاد یعنی نیت الہجرت. فاذا استنفرتم فانفروا، جب تم سے نکلنے کا مطالبہ ہو تو نکل جاؤ جہاد کے لیے. فإن هذا بلد حرمه الله يوم خلق السماوات والأرض، جس دن آسمان و زمین کو پیدا کیا اس دن مکہ کو حرام کیا، اس دن مکہ کو قابل احترام بنایا. اس سے استدلال ہو سکتا ہے کہ خانہ کعبہ شروع سے تھا. اگر خانہ کعبہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بنا ہو فقط، اس سے پہلے نہ ہو، تو پھر تو یہ ہوگا کہ حرمہ اللہ یوم بناها ابراہیم علیہ السلام، پھر یوم خلق السماوات والارض نہیں ہوگا. وہ حرام بحرمت اللہ الى یوم القیامہ، قیامت تک اللہ تعالیٰ نے اس کو محترم بنایا. فإنه لم يحل القتال في إلي أحد سبي، ولم يحل لي إلا ساعة من نهار، فهو حرام بحرمة الله إلى يوم القيامة، لا يعذر لا يقتل شوكه قاعدة، ولا يرف رسيده ولا يلتفت لقطته، والنهي أطايق لقطته، أطايق ويتيسك، جريه ويتيسك، لقطته جريه ويتيسك. اللہ من عرفہ، جو اعلان کرے. ولا یقتل خلاها، ولا یقتل خلاها حشیش گھاس. قال العباس یا رسول اللہ الا الاذن فانه لقینہم ولبیوتہم، القین الحداد. قال الا الاذن. باب الحجامة للمحرم، محرم حجامة کرا سکتا ہے یا نہیں، کون ہو محجوماً ہے. امام مالک فرماتے ہیں لا یحتجم، نہیں کرے گا. جمہور کہتے ہیں اگر عذر کی وجہ سے ہے تو کوئی حرج نہیں، اگر بال کٹ گئے تو اس کا فدیہ دے گا. خلاصہ یہ ہے کہ اگر ضرورت نہیں اور حجامت کی وجہ سے بال کٹ گئے تو گناہ بھی ہے کیونکہ قصد بغیر ضرورت کے ہے، اور فدیہ بھی ہے کیونکہ بال کٹ گئے. اور اگر ضرورت کی وجہ سے حجامت کرائی اور اس میں بال کٹ گئے تو گناہ تو نہیں، کیونکہ ضرورت ہے، لیکن جو بال کٹ گئے ان کی وجہ سے فدیہ دینا پڑے گا. فدیہ کا مطلب صدقۃ الفطر ہے. اور ابن عمر نے اپنے بیٹے کو داغ لگایا احرام کی حالت میں، تو حجامت قبا کے ساتھ مشابہ ہے، داغ پیدا دوا اور علاج کر سکتا ہے، دوائی کھا سکتا ہے جس میں خوشبو نہ ہو، معلوم نہیں گڑ بھی ہی خوشبو کے بغیر، یعنی بعض علاج کی چیز ہے اس میں خوشبو ہے، جیسے بعض پھل ہے اور پھلوں کے اندر خوشبو ہے، بعض آم کی قسمیں آتی ہیں جس میں خوشبو ہے. اس میں حدثنا علی اللہ سننا حدثنا سفیان قال لنا حمر اول شيء سمعت عطوان قال سمعت ابن عباس يقول احتجم رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو محرم، ثم سمعته يقول حدثني طاووس عن ابن عباس فقلت لعله سمعه من عمر.
سنه هو داووس ورعد وعدوله حدثنا خالد بن مخلد حدثنا سليمان بن بلال عن علقمة ابن ابي علي سلام عبد الرحمن اعرج عن ابن بحينة قال احتجم النبي صلى الله عليه وسلم وهو محرم احرام في هذا البلد. اور یہاں یہ مسئلہ لکھا ہے کہ اگر حجامت کے لیے حجامت کی جگہ کو صاف کیا بالوں کو صاف کیا تو اس میں پورا دم ہے اگر ایک عضو سے کم ہو. کیوں؟ اس لیے کہ حلق کرنے سے اس کو مقصود بالحلق بنایا, اور جب مقصود بالحلق بنایا تو وہ بالکل پورے عضو کی طرح ہو گیا اگر ایک عضو سے کم ہے حجامت کے حق میں. لحی جمل ایک جگہ کا نام ہے حجۃ الوداع میں یہ واقع ہوا. ممکن ہے کہ اس جمل کا جبڑا وہاں پر ہو, لحی کہتے ہیں جبڑا فی وسط رسی. پڑھیے. باب تزويج المحرم. وابي قال حدث ابو المغيرة عبد القدوس بن الحجاج حدثنا اوزاعي وحدثني عطاء بن ابي رباح ان النبي عباس رضي الله عنهما ان النبي صلى الله عليه وسلم تزوج ميمونة وهو محرم. محرم نکاح کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا؟ احناف کی نزدیک کر سکتا ہے, ائمہ ثلاثہ کی نزدیک نہیں. مصنف احناف کے ساتھ تزويج المحرم کا باب باندھا. دوسرے ائمہ کہتے ہیں نہیں کر سکتا, اس لیے کہ لا ينكح المحرم ولا ينكح. اس کا جواب یہ ہے النهي للتنزيه بہتر نہیں خلاف اولا ہے. اس کی دلیل لا ينكح ہے, اس لیے کہ نکاح کرانا تو بالاتفاق جائز ہے دوسرے کا نکاح کرا دیں, لیکن خلاف اولا اور بہتر ہے. اسی طرح اپنا نکاح بھی ہے. کیا محمول ہے سد ذریعہ پر وسیلہ کو بند کرنا, ایسا نہ ہو کہ نکاح کرے پھر نکاح کی نتیجے میں پڑ جائے. نکاح کا نتیجہ تو آپ جانتے ہیں. دوسری دلیل ابو رافع کی روایت استدلال کرتے ہیں تزوج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میمونہ وهو حلال. میمونہ کے ساتھ نکاح کیا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے, وهو حلال جبکہ وہ حلال تھے. بنا بها وهو حلال, اور اس کے ساتھ بنا کیا تھا جبکہ وہ حلال تھے. تو دیکھو نکاح حلال ہونے کی حالت میں ہوا تھا, محرم کی حالت میں نہیں ہوا تھا. آپ کیسے کہتے ہیں کہ محرم کا نکاح ہوا؟ اس کا جواب یہ ہے کہ ابو رافع نے جو کیا کہا ہے تزوج وهو حلال اس میں کلام ہے, اس کی سنت میں مطر وراق ہے. نمبر دو اس میں اختلاف ہے کہ یہ روایت مسند ہے یا مرسل ہے, منقطع ہے یا متصل ہے. تیسرا جواب یہ ہے کہ ابو رافع نے لیا ہے اس کو ابو رافع, اور ابو رافع موجود نہیں تھے. حضرت عباس رضی اللہ عنہ نکاح کے وقت موجود تھے, تو اس میں ابن عباس کی روایت لینا چاہیے جو عباس کے بیٹے ہیں, اور وہ کہتے ہیں محرم تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, محرم تھے نکاح حلال. تو یہ تیسرا جواب ہے کہ ابو رافع کی بات کو نہیں لینا چاہیے, ابن عباس کی بات کو لینا چاہیے جن کے والد حضرت عباس رضی اللہ عنہ وکیل النکاح تھے. چوتھا جواب ہے کہ تزوج میمونہ, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے میمونہ کے ساتھ نکاح کیا تھا وهو حلال. تزوج لغوی معنی میں ہے, وزوجناہم بحور عین ملاب کے معنی میں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ساتھ ملاب کیا تھا, مل گئے تھے جبکہ وہ حلال تھے. ظاہر بات ہے کہ واپسی میں ہوا تھا. مقام صرف میں حضرت میمونہ کی وفات بھی ہے اور وہاں ان کا نکاح بھی ہے, وہاں ان کی رخصتی بھی ہے.
اور یہ عجائب میں سے ہیں، ان کی پیدائش، ان کی وفات اور ان کا نکاح اور ان کی رخصتی شریف میں ہے۔ تو تعجب کی بات یہ ہے کہ نکاح ہوا تھا جب حضور آ رہے تھے، اس وقت محرم تھے، اس لیے کہ حدیبیہ سے احرام باندھا تھا عمرۃ القضا میں، اور بنا ہوئی تھی۔ بنا کا مطلب یہ ہے کہ ملاپ مل گئے تھے اور واپسی میں، یہ تعجب ہوگا۔ اور یہ تعجب نہیں ہے کہ نکاح بھی ہوا وہاں رخصتی بھی ہوئی، تعجب تو یہ ہے کہ نکاح ہوا جب داخل ہو رہے تھے، ملاقات ہوئی جب واپسی، تو واپسی کے وقت تو حلال ہے تھے۔ تو اس سے معلوم ہوا کہ بنا بہا وہو حلال، اس کا مطلب یہ ہے تزوج وہو حلال، ان کے ساتھ ملاقات ہوئی تھی، ملاپ ہوا تھا جب حلال تھے، وہ بنا بہا اور ان کے لیے خیمہ بنایا تھا جب کہ وہ حلال تھے۔ بہرحال یہ اس کے دلائل آپ کو بتائے، لا ينكح المحرم ولا ينكح، تزوج میمونة وهو حلال، اور یہ ابان ابن عثمان سے مروی ہے، لا ينكح ولا ينكح، یہ موقوف روایت ہے، اور احناف اور امام بخاری کے نزدیک نکاح کر سکتا ہے، اس لیے کہ نکاح دوسرے معاملات پر قیاس کرتے ہیں، دوسرے معاملات کر سکتا ہے تو نکاح بھی کر سکتا ہے۔ نمبر دو، ابن عباس کی روایت ہے تزوج میمونۃ وهو محرم، جو آپ کے سامنے ہے۔ اور نمبر تین، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بیوی سے ایک عورت سے نکاح کیا جبکہ وہ حرام تھے، تزوج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ببعض نسائہ وهو محرم۔ نمبر تین، حضرت ابو ہریرہ کی روایت سے بھی مؤید ہے دارقطنی میں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حالت احرام میں نکاح کیا تھا۔ اسی طرح نمبر چار، شعبی اور مجاہد سے بھی مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے احرام کی حالت میں نکاح کیا تھا۔ نمبر پانچ، ابن مسعود رضی اللہ عنہ سے بھی مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے احرام میں نکاح کیا تھا۔ نمبر چھ، حضرت عباس سے مروی ہے، اور عباس رضی اللہ عنہ کان وکیلا فی النکاح، نکاح میں وکیل تھے۔ حضرت میمونہ بھی موجود نہیں تھی نکاح کے وقت، ابو رافع بھی موجود نہیں تھی، ابو رافع کان وکیلا للخطبہ، وہ منگنی کے لیے وکیل تھے۔ اور حضرت عباس رضی اللہ عنہ کان وکیلا للنکاح، نکاح کی وکیل تھے۔ اب اس میں دیکھو، باب تزویج المحرم، عن ابن عباس ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم تزوج میمونۃ وهو محرم، اور وہ احرام میں تھے۔ اور ظاہر بات ہے کہ نکاح مقام شریف میں ہوا تھا، تو مقام شریف میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بغیر احرام کے کیسے پہنچ گئے؟ مدینہ منورہ کے قریب، جس کو ذو الحلیفہ کہتے ہیں، ابیار علی، وہاں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے احرام باندھا تھا، اور واپسی میں تو رخصتی ہوئی تھی۔ باب ما ینہا من الطیب للمحرم والمحرمۃ، محرم اور محرم کے لیے خوشبو ممنوع ہے، خوشبو کا لگانا یہ ممنوعات کا ذکر ہے۔ نکاح کر سکتا ہے، نکاح کی وجہ سے خوشبو نہیں لگا سکتے۔ قالت عائشہ لا تلبس المحرمۃ ثوبا، اس کپڑے کو نہ پہنے ورس جس پر ورس لگا ہوا ہے، قسم میں نقصی زعفران کے ساتھ پوشاتے ہیں، اور زعفران
حدثنا عبد الله بن يزيد حدثنا الناس حدثنا النافع عبد الله بن عمر قام رجل فقال يا رسول الله ماذا تأمرنا أن نلبس من الثياب في الإحرام يا كفري بهني فقال النبي صلى الله عليه وسلم تلبس القمص ولا السرابيلات ولا العمائم عمامة ولا البرانسة والبرتوكي جو قوت کے ساتھ ملی ہوئی ہے الا ان يكون احد ليست له نعوان لعنان فليلبس الخفين وليقطع اسفل من الكعبين اس کو کعبین سے نیچے کاٹ دیں اور آپ کو بتایا تھا کہ جو درمیان میں کاٹ ہے اس کو بھی کھلا چھوڑ دیں فلا تلبسوا شيئا مسه الزعفران ولا الورس واختلفوا في المعسفر تو معسفر حضرت عائشہ شافعی کی نزدیک جائز ہے احناف کی نزدیک لا يجوز ولا تنتقب المرأة المحرمة اور محرم عورت نقاب چہرے پر نہ لگائے ابن عسباء ابن عمر سے مروی ہے ليس على المرأة احرام الا في وجهها وكفيها چہرے میں اور کفین میں اور کفین کے بارے میں آ جائے گا کہ کفین میں اختلاف ہے احناف کی نزدیک کفین کو چھپا سکتی ہے یعنی قفازین کو پہن سکتی ہے یہاں ہے ولا تلبس القفازین اور دستانے نہ پہنے جو ہاتھ کو چھپانے کے لیے ہے اس کو نہیں پہننا چاہیے احناف کی نزدیک یہ حصہ موقوف ہے اس پر موقوف ہے ابن عمر پر اور نمبر دو یہ محمول ہے کراہت پر یعنی بہتر نہیں ہے اگر کہ جائز ہے اور اس کی دلیل یہ ہے عبداللہ ابن عمر ابن عاص سے مروی ہے پھر سن لو اس کی دلیل یہ ہے کہ سعد ابن ابی وقاص سے مروی ہے کہ یلبس پہنا دیتے ہیں سعد ابن ابی وقاص بناتی ہی اپنے بیٹیوں کو القفازین دستانے وہن محرمات جبکہ احرام میں ہوتی تھی وہکذا رخص علی وعائشہ حضرت علی اور عائشہ نے بھی اجازت دی ہے کہ قفازین پہن سکتے ہیں تو وہ ایک دو قسم کی روایات ہیں قفازین پہن لیں یہ محمول ہے جواز بعد کراہت پر نہیں پہننا چاہیے بہتر یہ ہے کہ نہ پہنے قال مالک عن نافع عن ابن عمر لا تنتقب المحرمۃ محرمہ نقاب نہ پہنے یعنی اس کا چہرہ چھپا ہوا نہیں ہونا چاہیے اگر مردوں کے سامنے ہو تو پھر کپڑے کو لٹکا دے لیکن چہرے کے ساتھ نہ لگے اور سلفیوں کی نزدیک چہرے کے ساتھ لگنے میں کوئی حرج نہیں ہے پردے کی وجہ سے تابعه ليس بن ابي سليم حدثنا قتيبة حدثنا جرير عن منصور عن الحكم عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال وقصد برجل محرم ناقته وقصد كمطلب اس کی گردن کو ناقے نے توڑا یعنی جب گر گیا فقتلته فأتي به رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال افسروه وكفنوه ولا تغطوا رأسه اس کے سر کو مت چھپاؤ یہ تب احناف کی نزدیک خصوصیت ہے شافعی کی نزدیک عمومیت ہے سب کے لیے امام شافعی امام احمد کے لیے لا تغطوا رأسه ولا تقربوا طيبا خوشبو قریب مت کرو فإنه يبعث به کیونکہ وہ مبعوث ہوگا ایسے حال میں یحلو کے احرام کی تلبیہ پڑھتا ہوگا یحلو تلبیہ پڑھتا ہوگا